الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وبعثه مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له إن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأهل بيتهم أجمعين رسول الله صلى الله عليه وسلم اللہ تعالیٰ کے رسول تھے اللہ کی طرف سے بھیجے گئے پیغمبر تھے اللہ کی طرف سے بھیجے گئے ایک نمائندہ تھے اور ہیں اور قیامت تک رہیں گے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی اور رسول تھے ہیں اور رہیں گے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا کہ انا خاتم النبیین اس کو قادیانی لوگ بگاڑ بگاڑ کر بیان کرتے ہیں اور اس کے اندر سے توجیہات نکالنے کی کوشش کرتے ہیں اس بات کو میں آپ لوگوں سے اکثر کہتا رہتا ہوں کہ یہ جو دلیل ہوتی ہے یہ بڑا فتنہ بھی ہوتی ہے بعض اوقات اصل چیز توفیق ہوتی ہے دلیل
فتنہ بھی ہوتی ہے، اصل چیز توفیق ہوتی ہے۔ دلیل کو ہی منطق کہتے ہیں، اور منطق ایک ایسی چیز ہے جس سے آپ دن کو رات ثابت کر سکتے ہیں۔ منطق زیادہ تر معاملات میں صحیح ہوتی ہے، لیکن منطق کو اگر ایگزیجریٹ کیا جائے تو دن سے رات بھی ثابت ہو جاتی ہے۔ تو دلیل سے دلیل، بات سے بات بنا کر شرارتی لوگ چیزوں کا بتنگڑ بھی بنا دیتے ہیں۔ تو مثال کے طور پر ایک چھوٹی سی مثال میں آپ کو اگر دوں کہ الجبرا میں آپ نے پڑھا ہوگا لاجک کہ if x is equal to y and y is equal to z then x is equal to z۔ تو اگر میں یہ کہوں کہ یہاں دو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، اور پھر میں یہ کہوں کہ اسلم زید کے برابر ہے اور زید علی کے برابر ہے، تو اس کا مطلب کیا ہوا کہ اسلم علی کے برابر ہے۔ تو ہو سکتا ہے میں قد کی بات کر رہا ہوں، شکل و صورت کی بات کر رہا ہوں، فائنینشیل سٹیٹس کی بات کر رہا ہوں، شکل و صورت کی بات کر رہا ہوں۔ اس لاجک سے میں ایک بات ثابت کر دوں کہ اسلم اور علی ایک جیسے ہیں، اور اس کے بعد اسلم اور علی کی وہ باتیں آپس میں ملا دوں جو ایک جیسی نہیں ہیں، بات سے بات بنا کر گھمایا جا سکتا ہے۔ تو اسی طرح یہ جو قادیانی فتنہ ہے، انہوں نے اس بات کو ایسے بنایا کہ جو اللہ نے قرآن میں فرمایا ہے کہ وما محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ و خاتم النبیین، کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنی زندگی میں کسی مرد کے، یعنی کسی جوان بالغ مرد کے والد نہیں تھے، ان کے جو بیٹے تھے وہ کم عمری میں، کم سنی میں ہی وفات پا گئے تھے تمام۔ تو اللہ نے فرمایا وما محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہ بات ثابت شدہ ہے، یہ اللہ کا فیصلہ ہے، اللہ کی طرف سے سرٹیفکیٹ ہے ولکن رسول اللہ، کہ محمد اللہ کی طرف سے بھیجے گئے ہیں، محمد اللہ کی طرف سے اپوائنٹڈ ہیں، محمد اللہ کی طرف سے نمائندے ہیں۔ وخاتم النبیین، اور نبیوں کے سلسلے کو ختم کرنے والے ہیں۔ تو اکثر میں وہ جو دلیل کی بات کرتا ہوں کہ دلیل سے بات کا بتنگڑ بھی بنایا جا سکتا ہے، تو قادیانی لوگوں نے، میں اکثر اس کو مینشن نہیں کرتا کہ کئی لوگ فتنے میں مبتلا نہ ہو جائیں، لیکن مثال کے لیے میں مینشن آج کر رہا ہوں تاکہ کسی کو ایسی اگر کوئی اللہ نہ کرے سچویشن کا سامنا ہو تو اس کا جواب بھی پتا ہو۔ تو قادیانیوں نے اس بات کو ایسے بگاڑا کہ خاتم النبیین کو انہوں نے کہہ دیا کہ یہ نبیوں کی مہر ہیں، ختم ہیں یعنی مہر ہیں، باقی نبیوں کی تصدیق کرنے والے ہیں۔ اور مہر جو لگائی جاتی ہے، اس بات کو چھوڑ دیا، بھول گئے کہ جب ایک ڈاکیومنٹ لکھا جاتا ہے اس کی کمپلیشن پہ آخر میں دستخط یا مہر ہوتی ہے، وہ ختم ہو جاتی ہے۔ کوئی خط اور لیٹر کوئی لکھا جائے، بھیجا جائے، تو اس کو ایک انویلپ کے اندر ڈال کے اس کو بند کر کے سیل کر کے آخر میں مہر لگائی جاتی ہے۔ جب مہر لگ جائے اس کے بعد اس کے اندر رد و بدل نہیں ہو سکتا، اس کے اندر اضافہ نہیں ہو سکتا۔ لیکن انہوں نے اس بات کو بگاڑا، اس بات کا بتنگڑ بنایا اپنے فائدے کے لیے، استعمال کرنے کے لیے۔ انہوں نے خاتم النبیین کو صرف ایسے استعمال کیا کہ نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ، یہ کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صرف تصدیق کرنے والے ہیں، اور پھر نعوذ باللہ ایک امتی نبی کی ٹرم نکالی کہ امتیوں میں بھی نعوذ باللہ انہوں نے کہا کہ، قادیانیوں نے کہا کہ نبی آ سکتے ہیں نعوذ باللہ من ذالک۔ لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر کروڑوں درود و سلام ہوں، اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ بھی ادا کروا دیا، کلیئر کروا دیا، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر اس کو کلیریفائی کیا کہ اس بات کا بتنگڑ نہ بنایا جا سکے۔ اور کیسے کلیریفائی کیا؟ کہ
انا خاتم النبیین لا نبی بعدی۔ یہاں پہ جا کے پھر یہ جو ابہام انہوں نے نکالا جو تھا نہیں اللہ کی کتاب میں بڑا کلیئر تھا، انہوں نے اس بات کو بگاڑا، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس بات سے اس کا دروازہ بھی بند ہو گیا۔ اب کوئی بالکل ہی جہل میں پڑا ہوا ہو، کوئی بالکل ہی اپنے آپ کو کفر اور شرک کے حوالے کرنا چاہتا ہو، طاغوت بننا چاہتا ہو، تو پھر ہی وہ اس بات پہ آ سکتا ہے، قادیانیت پہ جا سکتا ہے، یا نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ قادیانیت میں، یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کسی بھی نبی کے اوپر نعوذ باللہ جھوٹے نبی کے اوپر بلیو کرنے والا تبھی بن سکتا ہے جب اس کی عقل پہ بالکل پردہ پڑ گیا ہو، یا جان بوجھ کر وہ منافق اور کافر ہو، تبھی وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کو اگنور کر سکتا ہے کہ انا خاتم النبیین لا نبی بعدی، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے آخری نبی ہیں، ختم کرنے والے ہیں نبیوں کے سلسلے کو، تصدیق بھی کرنے والے ہیں اور ختم بھی کرنے والے ہیں، لا نبی بعدی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی نبی یا رسول اللہ کی طرف سے نہیں آنا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اب قیامت ہی آنی ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی طرف سے بھیجے گئے ایک نمائندے تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کوئی مولوی نہیں تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیا تھے؟ اب تو سبق کافی لوگوں کو یاد ہو گیا ہوگا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیا تھے اور ہیں اور رہیں گے، ایک قائد، ایک حکمران، ایک خلیفہ، ایک اللہ کی طرف سے بھیجے گئے جج، قاضی، اللہ کے زمین کے اوپر نمائندے تھے اور ہیں اور رہیں گے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذمے لوگوں کے تمام تر معاملات تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کے درمیان فیصلہ کرنے والے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کے مسائل کا فیصلہ کرنے والے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کے اختلافات کو حل کرنے والے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو زندگی گزارنے کے طریقہ بتانے والے تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سپہ سالار تھے، جنگ میں لوگوں کی، اپنی جماعت کی، مسلمانوں کی، الجماعہ کی قیادت کرنے والے تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک فاتح سپہ سالار تھے جن کو اللہ تعالیٰ نے فتوحات بھی عطا فرمائی، اور پھر اس کے بعد ان کی لیڈرشپ بھی عطا فرمائی، ان کی حکمرانی بھی عطا فرمائی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ڈسپلن کہاں تک جاتا ہے کہ روم کی طرف صحابہ کو، اپنے ساتھیوں کو حکم دیتے ہیں کہ چلو آج کے دور کی سب سے بڑی طاقت کے ساتھ ٹکرانے کا وقت آ گیا ہے، جو اپنا اپنا حصہ ڈال سکتا ہے، جتنا ڈال سکتا ہے لے آئے۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے گھر کے سارے سامان کو، ہر چیز کو ادا کرتے ہیں، اپنے مال کو ادا کرتے ہیں، استعمال کے سامان کو ادا کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پیش کر دیتے ہیں۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنا سارا مال اور سامان لے آتے ہیں، حتیٰ کہ دیواروں پر بھی ہاتھ پھیرتے ہیں کہ کہیں کسی لکڑی میں، کسی مٹی کے کونے میں کسی نے، گھر والوں نے کوئی سوئی نہ گھسا دی ہو، کہ رستے میں شاید کسی مقاتل کے، کسی مجاہد کے، کسی سپاہی کے کام آ جائے۔ تمام تر لوگ اپنا اپنا حصہ ڈالتے ہیں، ایک صحابی کے پاس کچھ بھی نہیں ہوتا، پوری رات ایک کافر کے باغ میں مزدوری کرتے ہیں، مزدوری ان کو کیا ملتی ہے، چند کھجوریں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو وہی لا کر پیش کر دیتے ہیں۔ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حکمرانی تھی، سپہ سالاری تھی۔ پھر صحابہ کو لے کر نکلتے ہیں اور روم کے ساتھ ٹکرانے کے لیے کھڑے ہو جاتے ہیں، اور روم کی سلطنت، اس دور کا قیصر، ہمت نہیں کرتا بادشاہ کے محمد الرسول اللہ سے ٹکرا جائے، میدان میں اس کے سپاہی نہیں آتے، وہ میدان سے وتھڈرا کرتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ فتح عطا کرتا ہے کہ دشمن مقابلے کے لیے اترا ہی نہیں،
یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سپہ سالاری تھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حکمرانی تھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نظام حکومت تھا، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی فتوحات کا سلسلہ تھا جو بھی شروع ہو رہا تھا کہ سپر پاور کو للکارا اللہ تعالیٰ کے حکم سے، اللہ تعالیٰ کی توفیق سے۔ لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حکمرانی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ سپہ سالاری، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ خلافت شروع کہاں سے ہوتی تھی؟ یہاں سے شروع ہوتی تھی کہ ہر فرد ہے ملت کے مقدر کا ستارہ، ہر شخص، ہر ساتھی، ہر صحابی کے لیے لازم تھا، چاہے مشکل ہو، چاہے آسانی ہو، چاہے تھکے ہوئے ہوں، چاہے نیند میں ہوں، چاہے مشکل میں ہوں، چاہے تکلیف میں ہوں، ایک صحابی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف لاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یا رسول اللہ، میری آنکھوں کا مسئلہ ہے، مجھے نظر نہیں آتا یا صحیح نظر نہیں آتا، میں مسجد میں نماز پڑھنے کے لیے اگر نہ آؤں، آپ مجھے اجازت دے دیں، کم از کم میں رات کی نماز گھر میں پڑھ لوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا تیرے گھر تک اذان کی آواز آتی ہے؟ انہوں نے کہا یا رسول اللہ آتی ہے۔ تو پھر فرمایا کہ تجھے آنا پڑے گا، چاہے اپنے گھر سے مسجد تک ایک دھاگا ہی باندھ، اس کے سہارے آ جائے۔ وہ ڈسپلن جو سپر پاورز کو للکار رہا تھا، وہ ڈسپلن سٹارٹ کہاں سے ہوتا ہے؟ کہ ہر ایک نے دن میں 5 وقت محمد الرسول اللہ کے پیچھے آ کر اس ڈسپلن کو قائم کرنا ہے، اس کو سیکھنا ہے۔ اور صرف یہی نہیں، پھر اس سے، یہ تو اجتماعی عمل ہے کہ جب محمد الرسول اللہ اللہ اکبر کہیں گے تو ہر ایک اللہ اکبر کہے گا، جب محمد الرسول اللہ اللہ اکبر کہہ کے جھکیں گے تو تمام کی تمام صفیں اسی لمحے جھکیں گے، جب محمد الرسول اللہ سمیع اللہ لمن حمدہ کہیں گے تو تمام کی تمام صفیں، ایک ایک فرد اسی لمحے اپنی کمر کو سیدھا کر، جب محمد الرسول اللہ اللہ اکبر کہیں گے اپنا ماتھا اللہ کے آگے ٹکا دیں گے، زمین کو اپنی پیشانی لگا دیں گے، اپنی پیشانی کو خاک آلود فرما لیں گے، تو ہر ایک فرد، صرف فرد ہی نہیں بچے بھی، صرف بچے اور مرد ہی نہیں خواتین بھی، تمام کی تمام اپنے ماتھوں کو اللہ کے آگے زمین پر ٹکا دیں گے اسی لمحے۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ کوئی کہے کہ میں 5 منٹ کے بعد کرتا ہوں، میں 1 منٹ کے بعد کرتا ہوں، میں چند سیکنڈ کے بعد کرتا ہوں، میں ذرا پانی پیا ہوں پھر کرتا ہوں، میں ذرا کھانا کھا لوں پھر کرتا ہوں۔ نہیں، محمد الرسول اللہ کا ڈسپلن یہ، اللہ اکبر محمد الرسول اللہ نے اپنی پیشانی زمین پر ٹکا دی، ہر ایک کے اوپر لازم ہو گیا اسی لمحے اپنی پیشانی زمین پر ٹکائے۔ یہ محمد الرسول اللہ کا ڈسپلن ہے جو اجتماعی ہے، لیکن اس سے پہلے جتنے لوگ وہاں پر موجود ہیں ان کے اوپر لازم ہے کہ حاضر ہونے سے پہلے، پہنچنے سے پہلے انفرادی معاملہ اللہ کے ساتھ کر کے آئیں، کوئی نہیں دیکھ رہا، کوئی نہیں نوٹ کر رہا۔ غسل میں ہونا چاہیے، ہر ایک شخص کو پاک ہونا چاہیے، کوئی ایسا نہ ہو کہ جس کے اوپر غسل جنابت فرض ہو، کوئی ایسا نہ ہو جو ناپاکی کی حالت میں ہو، کوئی ایسا نہ ہو کہ جس کے جسم کے اوپر کوئی غلاظت، کوئی ناپاکی لگی ہو، کوئی ایسا نہ ہو کہ جس کے لباس کے اوپر کوئی ناپاکی، کوئی گندگی، کوئی چھینٹا لگا ہو۔ صرف یہی نہیں، کوئی بھی ایسا نہ ہو کہ جس نے محمد الرسول اللہ کے طریقے سے اپنے آپ کو پاک کرنے کے بعد دوبارہ پاک نہ کیا ہو، وضو نہ کیا، دوبارہ طہارت حاصل نہ کیا، اپنے ہاتھ دھوئے ہوں، ناک میں پانی کچی ہڈی تک پہنچایا ہو، کلی کی ہو، غرارہ کیا ہو، مسح کیا ہو، کوہنیوں تک ہاتھ دھوئے ہوں، ٹخنوں تک پاؤں دھوئے ہوں، پورا وضو کر کے مکمل صحیح طریقے سے، ایسے کہ ایک بال بھی خشک نہ رہا ہو۔ پھر یہی نہیں، کسی ایک کو بھی ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ اس کے اوپر 40 دن گزر چکے ہوں اور اس نے اپنے خاص مقامات سے صفائی نہ کی۔ یہ ڈسپلن ہے،
اور کوئی بھی ایسا نہ ہو کہ جس نے استنجا اس طریقے پر کیا ہو کہ اس کے جسم کے اوپر غلاظت کسی طرح سے باقی ہو. یہ ڈسپلن ہے جو اس کے انفرادی ایک ایک بال سے شروع ہوتا ہے. غسل کرتے وقت اس بات کا خیال رکھا ہو کہ ایک بال بھی کہیں خشک نہ رہ گیا. یہاں سے محمد الرسول اللہ کا وہ ڈسپلن شروع ہوتا ہے اور جاتا کہاں تک ہے. یہ ڈسپلن جو ایک ایک بال کو مینیج کرنے سے شروع ہوتا ہے جاتا کہاں تک ہے, روم کی سلطنت کو للکارنے تک جاتا ہے. اور یہ ایک ایک بال کو مینیج کرنا دن میں ایک دفعہ نہیں ہے, دو دفعہ نہیں ہے, تین دفعہ نہیں ہے, چار دفعہ نہیں ہے, پانچ دفعہ. دن میں پانچ دفعہ اور ہفتے میں ایک دفعہ ایسے مینیج کرنا ہے کہ اس کے اندر کوئی کمی نہ رہ جائے, ایک بال بھی خشک نہ رہ جائے. یہاں سے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ڈسپلن شروع ہوتا ہے اور کہاں تک جاتا ہے, روم کی سلطنت کو للکارنے تک جاتا ہے. یہ ہے محمد الرسول اللہ کا ڈسپلن جو ایک ایک بال کو مینیج کرنے سے شروع ہوتا ہے, ایک ایک لمحہ محمد الرسول اللہ کے طریقے پر گزارنے سے شروع ہوتا ہے اور دنیا کے اوپر اللہ کے نظام کو قائم کرنے تک جاتا ہے. اور صرف دنیا کے اوپر اللہ کے نظام کو قائم کرنے تک ہی نہیں جاتا بلکہ محمد الرسول اللہ کی سواری کو جبریل امین لے کر جاتے ہیں, محمد الرسول اللہ کو بستر سے نکالتے ہیں, مسجد اقصیٰ تک جاتے ہیں. اور محمد الرسول اللہ کا ڈسپلن صرف یہی نہیں تھا کہ روم کی سلطنت کو للکار دیا, محمد الرسول اللہ کا ڈسپلن اس دن سے شروع ہوتا ہے جس دن آدم علیہ السلام کو اللہ نے زمین پر بھیج دیا تھا. محمد الرسول اللہ کا ڈسپلن چلتے چلتے ادریس علیہ السلام تک آتا ہے, شیس علیہ السلام تک آتا ہے, چلتے چلتے نوح علیہ السلام تک آتا ہے, چلتے چلتے ابراہیم علیہ السلام تک آتا ہے, چلتے چلتے اسماعیل علیہ السلام تک آتا ہے, چلتے چلتے اسحاق علیہ السلام تک, یعقوب علیہ السلام تک, یوسف علیہ السلام تک, چلتا جاتا ہے یہ سلسلہ موسیٰ علیہ السلام تک, ہارون علیہ السلام تک, اس کے بعد بھی سینکڑوں ہزاروں انبیاء اور رسل, عیسیٰ علیہ السلام تک. اس کے درمیان میں داؤد علیہ السلام بھی آتے ہیں اللہ کی طرف سے مقرر کردہ بادشاہ, سلیمان علیہ السلام بھی آتے ہیں کہ جنات بھی حضرت سلیمان علیہ السلام کے تابع ہیں, ہوائیں آپ کے علیہ السلام کے تابع ہیں کہ تخت کو جہاں حکم دیتے ہیں وہاں اڑا کر لے جاتی ہے, چرند پرند تابع ہیں کہ محمد کے سلیمان علیہ السلام کا حکم ہوتا ہے کہ میری کابینہ میں آج حدود نہیں ہے, یہ کیسے ہو سکتا ہے. اور محمد الرسول اللہ کا ڈسپلن کیا ہے کہ جبریل امین تشریف لاتے ہیں, سواری پہ بٹھاتے ہیں, اڑتے ہوئے مسجد اقصیٰ پہ پہنچاتے ہیں, اور مسجد اقصیٰ میں وہ جن کے تابع جنات تھے, وہ جن کے تابع ہوائیں تھیں, وہ جن کے تابع حدود تھا, وہ جن کے تابع شیاطین تھے, وہ جن کے تابع زمین کی تمام مخلوقات تھیں, چاہے وہ نظر آتی ہوں یا نہ نظر آتی ہوں, ان کو حکم دیا جاتا ہے کہ محمد الرسول اللہ امامت کرائیں گے. تم نے تب پیشانی ٹکانی ہے جب محمد الرسول اللہ پیشانی ٹکانی, ان کو حکم دیا جاتا ہے تم نے تب ہاتھ اوپر کرنے ہیں جب محمد الرسول اللہ ہاتھ اوپر کرنے, ان کو حکم دیا جاتا ہے تم نے تب کمر جھکانی ہے جب محمد الرسول اللہ کمر جھکائیں, اور جب محمد الرسول اللہ اللہ اکبر کہہ کے کمر سیدھی کر لیں تو تم میں سے کوئی بھی نہ ہو جو اس میں لمحہ برابر بھی دیر کرے. سلیمان علیہ السلام کی بادشاہی محمد الرسول اللہ کے اقتدا میں کھڑی ہوتی ہے, داؤد علیہ السلام کی بادشاہی محمد الرسول اللہ کے اقتدا میں کھڑی ہوتی ہے, آدم علیہ السلام محمد الرسول اللہ کے والد محمد الرسول اللہ کے اقتدا میں کھڑے ہوتے ہیں, ابراہیم علیہ السلام محمد الرسول اللہ کے جد امجد محمد الرسول اللہ کی اقتدا میں کھڑے ہوتے ہیں, اور تمام کے اوپر لازم ہوتا ہے ہر ایک وضو سے ہو, ہر ایک پاک ہو, ایک ایک بال اللہ کے حکم سے مینیج ہو. یہاں سے محمد الرسول اللہ کا ڈسپلن جو شروع ہوا تھا روم کی سلطنت تک گیا تھا, روم تک رکا نہیں, محمد الرسول اللہ کا ڈسپلن اللہ کھینچ کے ہسٹری میں لے گیا, آدم علیہ السلام سے شروع کیا اور یہیں تک نہیں آخرت تک محمد الرسول اللہ کے بعد اور پہلے آنے والے تمام انسانوں پہ نافذ کر. یہ ہے محمد الرسول اللہ کا ڈسپلن, تو پھر یہیں ختم ہو گیا.
نہیں، پھر محمد رسول اللہ کی سواری کو لے جایا جاتا ہے کہ اب پہلے آسمان پر جائیں گے، پھر دوسرے پہ جائیں گے، پھر تیسرے پہ جائیں گے، پھر چوتھے پہ جائیں گے، پھر پانچویں پہ جائیں گے، پھر چھٹے پہ جائیں گے، پھر ساتویں پہ جائیں گے۔ تمام آسمان والوں کو اور زمین والوں کو بتا دیا کہ یہ ہے میرا نمائندہ جس کو میں نے اپنی مخلوقات میں تمام کا سردار بنایا، پہلے کا بھی سردار بنایا، بعد کا بھی سردار بنایا، انسانوں کا بھی سردار بنایا، شیاطین کا بھی سردار بنایا، جنات کا بھی سردار بنایا، جانوروں اور تمام مخلوقات کا بھی سردار بنایا، جن کو سلیمان علیہ السلام کی اتباع میں دیا تھا ان تمام کا بھی سردار بنایا، اور زمین والوں کا بھی، پہلے آسمان والوں کا بھی، زمین اور آسمان کے درمیان والوں کا بھی، دوسرے آسمان کا بھی، تیسرے آسمان کا بھی، چوتھے آسمان کا بھی، پانچویں آسمان کا بھی، چھٹے آسمان کا بھی، ساتویں آسمان کا بھی، اللہ نے تمام کا سردار بنایا۔ کس کو بنایا؟ محمد الرسول اللہ کو بنایا اور اعلان فرمایا۔ پھر ساتویں آسمان پہ محمد الرسول اللہ کی سواری کیا رک گئی؟ نہیں نہیں، جبریل امین بھی نہیں جا سکتے، محمد الرسول اللہ کی سواری بھی نہیں جا سکتی، سدرۃ المنتہا سے آگے جائیں گے تو کون جائے گا؟ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سے ملاقات کر کے آئیں گے۔ یہ ہے محمد الرسول اللہ۔ اور ان کا ڈسپلن کہاں سے شروع ہوتا ہے؟ کہ وضو کرو تو ایک بال بھی خشک نہ رہے، غسل جنابت فرض ہو جائے تو ایسے خود کو پاک کرو کہ ایک بال میں بھی کوتاہی نہ ہو، استنجا کرو جب صرف تم ہو اور تمہاری پاکی ناپاکی کا صرف اللہ کو پتہ ہے، تو اپنی شرمگاہ کو اس طریقے سے دھو جیسے محمد الرسول اللہ نے بتایا۔ یہ محمد الرسول اللہ کا ڈسپلن شروع ہوتا ہے، اور پھر محمد الرسول اللہ دن میں پانچ مرتبہ حاضر کرتے ہیں اپنے تمام ماننے والوں کو کہ جب میں پیشانی ٹکاؤں گا تب تم نے پیشانی ٹکانی ہے، جب میں پیشانی اٹھاؤں گا تب تم نے پیشانی اٹھانی۔ یہاں سے محمد الرسول اللہ کا ڈسپلن شروع ہوا اور عرش بری تک گیا۔ شروع کہاں سے ہوا؟ پھر بار بار کہہ رہا ہوں، ایک ایک بال کو مینیج کرنے سے، اور روزانہ پانچ دفعہ محمد الرسول اللہ کے ساتھ ایسے اتباع کرنے سے کہ محمد الرسول اللہ سے پہلے، اگر کچھ پہلے بھی کسی نے سجدہ کر دیا، محمد الرسول اللہ نے اللہ اکبر کہہ دیا تھا لیکن ابھی سجدے میں سر نہیں رکھا، اور کسی نے لمحہ بھر پہلے سر رکھ دیا تو گناہگار ہوا۔ یہ ہے محمد الرسول اللہ کا ڈسپلن۔ محمد الرسول اللہ کا ڈسپلن کیا ہے؟ پاکی کے بعد، ایمان لانے کے بعد سب سے پہلے اقیم الصلاۃ، نماز قائم کرنا، اقیم الصلاۃ، نماز قائم کرنا، اقیم الصلاۃ، نماز قائم کرنا۔ جو اس میں پیچھے رہ گیا، جو اس میں کمزور پڑ گیا، اس کا معاملہ بہت کرتا ہے۔ نماز میں سستی کوتاہی کرنے والا ایسے ہی ہے کہ جیسے وہ سگنل دے رہے ہیں، جب فوجیوں کو حاضر کیا جائے کسی صف بندی کے لیے، کسی ٹریننگ کے لیے، اور اگر کوئی فوجی جان بوجھ کرنا ہے تو اس کا مطلب ہے وہ ڈسپلن کو اشارہ دے رہا ہے کہ میں تمہاری تباہ میں نہیں آنا چاہتا۔ ایک دفعہ غلطی ہو جائے تو کوئی بات نہیں، دوسری دفعہ ہو جائے، تیسری دفعہ ہو جائے، سزا ملتی رہے گی، ڈسپلن ہوتا رہے گا، لیکن اگر کوئی پھر بھی نہ آئے تو پھر وہ قیادت سمجھ جاتی ہے کہ یہ مجھے اشارہ دے رہا ہے کہ میں تمہارے ڈسپلن میں نہیں آنا چاہتا، یا یہ بغاوت کی روش اختیار کرنا چاہ رہا ہے۔ یہی حال محمد الرسول اللہ اور محمد الرسول اللہ کے حکم پر قائم ہونے والی نماز کا ہے۔ ایمان کے لیے، جہنم کی آگ سے بچنے کے لیے، آخرت کے عذاب سے بچنے کے لیے، دنیا و آخرت کی کامیابی کے لیے، اللہ کی زمین پر اللہ کے نظام کے لیے، امام مہدی کا ساتھی بننے کے لیے، دجال سے بچنے کے لیے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ شامل ہونے کے لیے، ہر چیز کے لیے پہلی ریکوائرمنٹ کیا ہے؟ ایمان، اور اس کے بعد سب سے پہلے نماز۔ سب سے پہلے نماز، نماز پڑھنا نہیں کہ جدھر مرضی پڑھ لی، جیسے مرضی پڑھ لی، نماز قائم کرنا۔ سب سے پہلے نماز قائم کرنا، سب سے پہلے نماز قائم کرنا، سب سے پہلے نماز قائم کرنا۔ اور اللہ تعالیٰ کیا فرما رہا ہے کہ جب جو مجرم ہوں گے جہنم میں، ان سے جنت والے پوچھیں گے،
فی جنات یتسالون، جنت والے ان سے پوچھیں گے، عن المجرمین، مجرموں سے، ما سلککم فی سقر، ما سلککم فی سقر، تمہیں کیا ہوا کہ تم اس آگ میں پہنچ گئے، کیا بن گیا تھا، کیا مسئلہ بن گیا تھا کہ تم ہمارے ساتھ ہی تھے، ما سلککم فی سقر کہ تم اس آگ میں پہنچ گئے، قالوا لم نک من المصلین، قالوا لم نک من المصلین، پہلا کام جو ہم سے نہیں ہوا، پہلی غلطی جو ہم نے کی، پہلا جرم جو ہم نے کیا وہ کیا تھا، لم نک من المصلین، کہ جب نماز قائم کی جاتی تھی تو ہم ان میں شامل نہیں ہوتے تھے، لم نک من المصلین، لم نک من المصلین، یہ نہیں کہا کہ لم صلو، اس طرح کی بات نہیں ہے، لم نک من المصلین، کہ جب نماز قائم ہوتی تھی، نماز قائم کی جاتی تھی، ہم ان میں شامل نہیں ہوتے تھے، لم نک من المصلین، ہم نماز قائم کرنے میں شامل نہیں ہوتے تھے، پھر باقی باتیں ہیں، ولم نک نطعم المسکین، پھر مسکین کے ساتھ تعاون نہیں کرتے تھے، مسلمان اور مومن مسکینوں کے ساتھ تعاون نہیں کرتے تھے، ان کا خیال نہیں رکھتے تھے، وَكُنَّا نَخُوضُ مَعَ الْخَائِضِينَ وَكُنَّا نُكَذِّبُ بِيَوْمِ الدِّينِ حَتَّى أَتَانَا الْيَقِينَ، یہ پھر بعد میں باتیں باقی ساری، پہلی حرکت جو ہم کرتے تھے وہ کیا تھی کہ جب نماز قائم ہوتی تھی تو اس میں شامل ہونے سے پیچھے رہ جاتے، رب اجعلنی مقیم الصلاۃ، جس سے کوتاہی ہو رہی ہے کیا پڑھے، سب سے پہلے اللہ سے دعا کرے کہ اللہم طہر قلبی عن النفاق، میرے دل میں کوئی گڑبڑ تو نہیں ہے جس کی وجہ سے نماز میں کوتاہی ہو رہی ہے، اللہم طہر قلبی عن النفاق، اللہم طہر قلبی عن النفاق، اے اللہ میرے دل کو نفاق سے پاک کر دے، میرے دل کو منافقت سے پاک کر دے، پھر یہ دعا کرے کہ رب اجعلنی مقیم الصلاۃ، کہ اے اللہ مجھے نماز قائم کرنے والا بنا دے، ومن ذریتی، اور میرے بچوں کو، رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی، رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی، والصلاۃ والسلام علی سیدنا محمد۔